رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. عرش کے تارے سنہری جالیوں والے محمد مصطفیٰ پیارے سنہری جالیوں والے محمد مصطفیٰ پیارے مقدر ہی سے ہوتے میسر یوں نہیں ہوتے مقدر ہی سے ہوتے ہیں میسر یوں نہیں ہوتے تیرے روزے کے نظارے سنہری جالیوں والے محمد مصطفیٰ پیارے قرار آئے گا اس در پر ملے گا سکھ اسی در سے کہاں جائیں یہ دکھیا رے سنہری جالیوں والے محمد مصطفیٰ پیارے کرم اتنا فرماؤ کہ منزل پر پہنچ جائے کہ منزل پر پہنچ جائے مسافر ہے آقا مسافر ہیں تھکے ہارے سنہری جالیوں والے محمد مصطفیٰ بلا لیجئے خدا را اب تو ہم سب کو مدینے میں خدا را اب مدینے میں کہ مٹ جائے یہ غم سارے سنہری جالیوں والے محمد
محمد مصطفیٰ پیار.